فخر اہل سنت جناب محترم قاری محمد عبد الغفار صاحب جیلمی دامت برکات ملالیہ ان کے شاگرد خاص جناب قاری محمد اسماعیل نقشبندی صاحب تشریف رکھتے ہیں تو آج کی باقاعدہ محفل کا آغاز تلاوت کلام پاک سے فرمائیں گے جناب قاری محمد اسماعیل نقشبندی صاحب تو آپ حضرات سے گزارش ہے کہ جب تلاوت کی جائے تو خاموشی سے بیٹھتے ہیں اور دل ہی دل میں سبحان اللہ پڑھتے ہیں جب قاری صاحب تھوڑا سا وقفہ کریں گے تو اونچی آواز میں سبحان اللہ کی آپ نے داد دینی ہے یہ آپ کی ہمت آپ کا کام باقی جو ہمارا کام ہوا انشاءاللہ ہم کرتے رہیں گے تو اب جناب زینت القرآن فخر القرآن قاری محمد اسماعیل نقشبندی صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ شناخان مصطفیٰ جناب ساجد علی سیفی صاحب جناب رضا محی الدین صاحب یہ ہمارے مہمان نعت خان جناب ساجد علی سیفی صاحب جڑا والا سے تشریف لائے اتھا گھر آئیے دل کے اتھا گھر آئیے اسے مبارک بات پیش کرتے ہیں خوش آمدید کہتے ہیں ان کے ساتھ جناب محترم میرے پیر بھائی جناب رضا محی الدین شاہین قادری صاحب وہ بھی تشریف لائے ان کو بھی دل کے اتھا گھرائیوں سے مبارک بات پیش کرتے ہیں لاہور سے جناب شناخان مصطفیٰ جاوید اقبال صاحب وہ بھی تشریف لائے ان کو بھی دل کے اتھا گھرائیوں سے مبارک بات پیش کرتے ہیں جناب قاری اسماعیل نقشبندی صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة كلا بل تكذبون بالدين
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى يتيما فآوى ووجدك ضالا ووجدك عائلا فأغنى ووجدك ضالا ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر لا
لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم